जवानों, क्या तुम्हें मालूम है कि शैतान ने अल्लाह से क्या मांगा था? उसने कहा था, ऐ अल्लाह, मुझे क़यामत तक की मोहलत दे, मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, मैं उन्हें नमाज से रोकूंगा, मैं उन्हें दुनिया की मोहब्बत में ऐसा मशगूल कर दूंगा, ऐसा मशगूल कर दूंगा कि वो तुझे हमेशा के लिए भूल जाएंगे, हमेशा के लिए भूल जाएंगे। आज देखो, शैतान का वार कामयाब हो चुका है। बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, शैतान का वार कामयाब हो चुका है। आज लोग नमाज को छोड़कर दुनियावी कामों में ऐसे मशगूल हो गए, ऐसे मशगूल हो गए जैसे उनका कोई खुदा ही नहीं है। कोई माल कमाने के चक्कर में नमाज भूल गया, कोई दुनिया संवारने के चक्कर में कब्र को भूल गया, कोई दौलत के पीछे भागते भागते माँ बाप को भूल गया, कोई ऐश व इशरत में गुम होकर आखिरत को भूल गया, और कोई जिंदगी की दौड़ में ऐसा मगन हुआ, ऐसा मगन हुआ कि मौत के फरिश्ते की कदमों की आहट तक न सुन सका। जब आंखें बंद होंगी, जब हाथ खाली होंगे, जब जुबान गुंगी हो जाएगी, जब कफन में लिपटे बेबस पड़े होंगे, तब जाकर पता चलेगा कि ये माल, ये दुनिया, ये ऐशो इशरत सब धोखा था, सब फरेब था। असल कामयाबी तो वही थी जिसे हमने अपने हाथों से खो दिया था। आज कोई नींद की मोहब्बत में सजदा तरक कर रहा है, कोई खेल कूद में ऐसा मशगूल है कि उसे नमाज की फिक्र ही नहीं रही। क्या तुम जानते हो कि शैतान के सबसे ज्यादा करीब कौन होता है? वो शख्स जो नमाज छोड़ देता है, वो शैतान के सबसे ज्यादा करीब होता है। वो शख्स जो अल्लाह को भूल बैठा, जो दुनिया की रंगीनियों में ऐसा खोया कि रब के सजदे भी भूल गया, जो अपनी ख्वाहिशों के पीछे ऐसा भागा कि अपने पैदा करने वाले रब को भी पीछे छोड़ दिया। क्या ये वही इंसान नहीं जिसे अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात बनाया, जिसे जमीन पर अपना खलीफा बनाया? लेकिन आज वही इंसान अल्लाह को छोड़कर शैतान के जाल में फंस चुका है। आपको पता है कि शैतान को खुशी कब होती है? शैतान कब हंसता है, कब खुश होता है? शैतान को खुशी तब होती है जब कोई बंदा कहता है कि बस 5 मिनट और, बस 2 मिनट और। जब कोई बंदा कहता है ना कि बस 5 मिनट और, जब कोई बंदा दुनिया के कामों में ऐसा उलझता है कि मस्जिद की तरफ देखने का वक्त भी नहीं मिलता, दुनिया के कामों में इस तरह मसरूफ होता है कि अल्लाह के हुजूर झुकने का भी वक्त नहीं मिलता है, जब कोई बंदा हराम में लत-पत होकर तौबा के दरवाजे अपने हाथों से बंद कर देता है ना, तब शैतान बहुत ज्यादा खुश होता है। याद रखो मेरे भाइयों, शैतान का सबसे बड़ा मकसद यही है कि तुम्हें अल्लाह से दूर कर दे, तुम्हें सजदों से हटाकर दुनिया में गर्क कर दे, तुम्हें इतना उलझा दे कि तुम्हें अपनी मौत भी याद ना रहे, तुम्हें दुनिया में इतना मशगूल कर दे कि कब्र में उतरने का ख्याल भी ना आए तुम्हें। लेकिन ऐ गाफिल इंसान, अभी वक्त है, पलट आ, अल्लाह की रहमत तेरी मुंतजर है। तेरे गुनाह चाहे पहाड़ों से भी बड़े क्यों ना हो, अगर आज रो कर तड़प कर अल्लाह से माफी मांग ले तो वो अल्लाह माफ कर देगा, अल्लाह माफ कर देगा। लेकिन अगर तुमने इसी गफलत में जिंदगी गुजार दी, इसी अंधेरे में अगर तूने अपनी जिंदगी बर्बाद कर दी, तो याद रख, कब्र में तन्हा होगे, ना दौलत साथ जाएगी, ना ओहदे, ना शोहरत, ना दोस्त, ना रिश्तेदार। वहां अगर कोई चीज तुम्हारे साथ होगी तो वो तुम्हारे वही आमाल होंगे जिन्हें आज तुमने ठुकरा दिया, वही बुरे आमाल होंगे। साहिब, न कफन में जेब है, न कब्र में अलमारी है, और कमाल की बात तो ये है कि मौत का फरिश्ता रिश्वत भी नहीं लेता। कहते हैं कि एक नेक शख्स था, अल्लाह वाला था, मुत्तकी परहेजगार था, जिसने पूरी जिंदगी इबादत में गुजारी। उसका दिल मस्जिद में लगता, रातों को जाग जाग कर इबादत करता, हर वक्त
اس کی زبان پر اللہ کا ذکر رہتا، لوگ اسے ولی اللہ سمجھتے تھے، اس کے کردار کی مثالیں دیتے تھے، اس سے نصیحتیں لیتے تھے اور اس کے قریب بیٹھ کر دلوں کا سکون پاتے تھے لوگ۔ لیکن وہ نیک شخص جب مرا تو قبر میں ایک ہولناک منظر اس کا انتظار کر رہا تھا۔ جب وہ مرا فرشتے اس کے پاس آئے، فرشتوں نے سوال کیے، لیکن جیسے ہی اعمال کا وزن کیا گیا، ترازو جھکنے کے بجائے ہلکا ہو گیا۔ نیک اعمال کا ترازو جھکنے کے بجائے، بھاری ہونے کے بجائے بالکل ہلکا ہو گیا۔ حیرت سے اس نیک شخص نے فرشتوں سے پوچھا، میں نے تو زندگی بھر اللہ کی عبادت کی، یا اللہ سے مخاطب ہو کر اس نے کہا، اللہ میں نے تو زندگی بھر تیری عبادت کی، ہر وقت نماز پڑھتا رہا، ہر دن روزہ رکھتا، دن کو روزہ رکھتا، پوری رات میں قیام کرتا، رکوع سجود کرتا۔ جب ساری دنیا سوئی ہوئی ہوتی تھی تہجد کے وقت، اس وقت ایک میں ہی تھا جو اٹھ کر وضو کرتا ٹھنڈے پانی کے ساتھ، اور میں تیرے حضور جھکتا تھا۔ اللہ ہر دن روزہ رکھتا، زکوٰۃ دیتا، صدقہ کرتا، لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتا رہا، پھر کیوں میری نجات نہیں ہوئی؟ پھر کیوں میری بخشش نہیں ہوئی؟ پھر کیوں میرے نیک اعمال کا ترازو ہلکا ہو گیا؟ تب اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ بولا، ہاں تم نے نمازیں پڑھی، عبادتیں کی، نمازیں پڑھی، عبادتیں کی، مگر تمہارے دل میں تکبر تھا، وہ تکبر جو شیطان کو خوش کرتا تھا اور رحمان کو ناراض کرتا تھا۔ تمہیں اپنی نیکیوں پر غرور تھا نا، تم لوگوں کو کم تر سمجھتے، انہیں حقیر جانتے تھے، اپنے علم اور عبادت پر فخر کرتے تھے، خود کو دوسروں سے افضل سمجھتے تھے اور دوسروں کو خود سے کم تر سمجھتے تھے، اور اپنے سجدوں کو دوسروں سے بہتر سمجھتے تھے۔ خود کو بڑا نمازی تو سمجھتا تھا، لوگوں پر اتراتا تھا کہ لوگ بے نمازی ہیں، میں تو اللہ کے حضور بڑا مقام رکھنے والا ہوں۔ تمہارے اندر عاجزی نہیں تھی، تمہارے اندر تکبر تھا، تمہاری نیکیوں میں خلوص نہ تھا، تم عبادت رب کے لیے نہیں بلکہ اپنی تعریف کے لیے کرتے تھے کہ لوگ تجھے اچھا کہیں، لوگ تجھے متقی پرہیزگار کہیں، بس تو نے اس لیے عبادت کی کہ لوگ تجھے متقی کہیں، اچھا انسان کہیں۔ لوگوں نے اچھا کہہ دیا۔ جو شخص اپنی نیکیوں پر تکبر کرے اس کے سجدے آسمان تک نہیں پہنچتے میرے بھائیو۔ پھر کیا ہوا؟ یہ سنتے ہی وہ شخص تڑپ اٹھا، رو رو کر معافیاں مانگنے لگا، لیکن وقت ختم ہو چکا تھا، دروازے بند ہو چکے تھے اور اب واپسی کا کوئی راستہ باقی نہیں تھا۔ میرے محترم بھائیوں، یہ حکایت ہمیں سکھاتی ہے کہ نیکی صرف ظاہری عمل کا نام نہیں بلکہ اصل نیکی وہ ہے جو خالص اللہ کے لیے ہو۔ اگر ہم عبادت تو کریں لیکن دل میں تکبر ہو، اگر ہم نمازیں تو پڑھیں لیکن دوسروں کو حقیر سمجھیں، اگر ہم زکوٰۃ تو دیں لیکن احسان جتائیں، اگر ہم دین کی بات کریں لیکن خود کو دوسروں سے بہتر سمجھیں، تو یاد رکھو یہ نیکیاں اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں، کیونکہ اللہ کو عاجزی پسند ہے، غرور پسند نہیں ہے اللہ کو۔ آج کی نسل کے لیے سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ وہ دین کو اپنی خواہشوں کے تابع کرنا چاہتے ہیں۔ آج کل میری قوم کے نوجوان، سب سے بڑا خطرہ یہ ہے ان میں کہ وہ دین کو اپنی خواہشوں کے تابع کرنا چاہتے ہیں۔ وہ نماز بھی پڑھنا چاہتے ہیں لیکن گناہوں کو بھی نہیں چھوڑنا چاہتے، گناہ ان کی مجبوری بن گئے۔ وہ دین کا نام بھی لینا چاہتے ہیں لیکن دل میں غرور بھی رکھنا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ دنیا بھی ان کی ہو اور آخرت بھی ان کی ہو، لیکن یاد رکھو دنیا اور دین ایک ساتھ ہرگز نہیں چل سکتے۔ اگر نیت خالص ہو، میرا اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، مکمل طور پر اسلام میں داخل ہو جاؤ، یعنی کہ آدھے تتر اور آدھے بٹیر بن کر نہ رہو، آدھے تتر اور آدھے بٹیر بن کر نہ رہو۔ اگر کردار یہی ہوا تو پھر مثال وہی ہوگی نا کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔
میرے محترم بھائیو، اگر چاہتے ہو کہ تمہاری نیکیاں قبول ہوں، خدارا عاجزی اختیار کرو، تکبر چھوڑ دو، دوسروں کو حقیر سمجھنا چھوڑ دو، بس اپنی عبادتوں پر غور کرو، غرور مت کرو، اپنی عبادتوں پر غور کرو، غرور مت کرو، کیونکہ اگر تمہارے اندر عاجزی نہ ہوئی، انکساری نہ ہوئی، تو تمہاری نیکیاں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی وزن نہیں رکھیں گی۔ یاد رکھو، شیطان بھی بڑا عبادت گزار تھا، لیکن اس کا تکبر اسے ہلاک کر گیا۔ جب شیطان بنا تو اس نے اپنے رب سے مہلت مانگی، وہ جانتا تھا کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ شیطان کو بھی یقین تھا، وہ جانتا تھا کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، مگر اس نے اللہ سے قیامت تک کی زندگی مانگ لی، قیامت تک کی زندگی مانگ لی، اتنی لمبی زندگی مانگ لی تاکہ وہ انسانوں کو بہکانے کا مشن مکمل کر سکے۔ شیطان نے کہا مجھے قیامت تک کی مہلت دے، میں تیرے بندوں کو راہ راست سے ہٹا دوں گا، انہیں دنیا کے فریب میں ایسا الجھا دوں گا کہ یہ تیرے سجدے چھوڑ دیں گے، تیرے گھر کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کریں گے، تیرے ذکر سے غافل ہو جائیں گے، تیرے بندوں کے دلوں میں میں تکبر بھر دوں گا، انہیں حرام میں مزہ محسوس ہوگا، لطف آئے گا، ان کی آنکھیں نامحرموں پر جم جائیں گی، ان کے دل دنیا کی محبت میں اتنے مست ہو جائیں گے، اتنے مست ہو جائیں گے کہ قبر کا خوف ان کے ذہن سے مٹ جائے گا۔ میں انہیں اتنا گمراہ کر دوں گا، اتنا گمراہ کر دوں گا کہ وہ گناہ کرتے ہوئے ندامت بھی محسوس نہیں کریں گے، گناہ کرتے ہوئے شرمندگی بھی محسوس نہیں کریں گے، اور میں ان کے اندر توبہ کو اتنا مشکل کر دوں گا کہ وہ اپنی آخری سانس تک میرے جال میں پھنستے چلے جائیں گے، آخری سانس تک میرے جال میں پھنستے چلے جائیں گے۔ پھر اللہ نے کیا کہا، سنیے، غور سے سنیے۔ اللہ نے فرمایا جا، تجھے مہلت دی، اے شیطان میں نے تجھے مہلت دی، مگر یاد رکھ میرے نیک بندے تیرے بالکل بھی قریب نہیں آئیں، میرے نیک بندے تیرے فریب میں نہیں آئیں، جو مجھ سے جڑ جائیں گے نا میں انہیں تیرے شر سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھوں گا، جو مجھ سے جڑ جائیں گے، جو میرے ہوں گے نا وہ تیرے فریب میں آ ہی نہیں سکتے۔ اور آج دیکھ لو، شیطان اپنا وعدہ پورا کر رہا ہے، اور ہر انسان کے ساتھ ہے شیطان، کھلا دشمن ہے شیطان، ہر دل میں وسوسے ڈال رہا ہے، ہر نفس میں خواہشیں پیدا کر رہا ہے، ہر آنکھ کو دنیا کے حسن میں الجھا رہا ہے، ہر جوان کو نفس کے بہاؤ میں گرا رہا ہے۔ اے انسان، کیا تمہیں لگتا ہے کہ شیطان تیرا خیر خواہ ہے؟ ارے وہ تو خود جہنم میں جانے والا ہے۔ یاد رکھ، وہ ہر حال میں تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہے۔ شیطان ہر حال میں تجھے اپنے ساتھ جہنم میں لے جانا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تمہارے پاس دولت ہو مگر سکون نہ ہو، سکون کا ایک لمحہ بھی تمہیں میسر نہ ہو، تمہارے پاس وقت ہو مگر عبادت نہ ہو، تمہارے پاس زندگی ہو مگر تمہیں قبر کی فکر بالکل بھی نہ ہو، تمہارے پاس علم ہو مگر تمہیں ہدایت نصیب نہ ہو۔ وہ تمہیں روز گناہوں کی طرف دھکیلتا ہے اور تم مزے سے اس کے فریب میں آ جاتے ہو، مگر یاد رکھو وقت بہت کم ہے۔ اگر آج تم نے اپنی آنکھیں نہ کھولی، خود کو نہ بدلا، اگر آج تم نے خود کو نہ بدلا تو ایک دن تمہاری آنکھیں قبر میں جا کھلیں گی، اور تب تمہاری چیخیں نکل رہی ہوں گی، چیخیں نکل رہی ہوں گی، مگر سننے والا کوئی نہیں ہوگا۔ شیطان تمہیں آخری لمحے تک کہتا رہے گا کہ ابھی وقت ہے، ابھی وقت ہے، مگر یاد رکھو میری قوم کے نوجوانوں، موت کا کوئی وقت مقرر نہیں۔ یہ شیطان کا بہکاوا ہے کہ ابھی بہت وقت پڑا ہے، موت کا کوئی وقت مقرر نہیں، اگلی سانس بھی ملے گی یا نہیں تمہیں خود نہیں معلوم۔ پلٹ آؤ، پلٹ آؤ، پلٹ آؤ اللہ کی طرف، اللہ کی رحمت تمہاری منتظر ہے۔ سجدے میں گر کر رونے کا وقت ہے ابھی، اس سے پہلے کہ وہ لمحہ آ جائے جب تمہاری چیخیں بھی بے فائدہ ہو جائیں۔ شیطان نے قسم کھا کر کہا تھا میں تیرے بندوں کو چاروں طرف سے گھیر لوں گا،
इन्हीं आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से घेर लूंगा। इनके दिल में दुनिया की मोहब्बत इस तरह बिठा दूंगा कि ये भटक जाएंगे। इनके ख्यालात को आलूदा कर दूंगा, गंदा कर दूंगा। इनकी नजरें हराम में उलझा दूंगा। शैतान ने पूरा जोर लगा लिया, पूरा जोर लगा लिया। हर रास्ता घेरने की कोशिश की, हर रास्ते पर जाल बिछाया, मगर दो रास्ते भूल गया। शैतान ने हर एक रास्ते पर अपना जाल बिछाया, मगर वो दो रास्ते भूल गया। दो दरवाजे ऐसे छोड़ दिए जिनसे अल्लाह का बंदा आसानी से निकलकर अल्लाह की तरफ जा सकता है, नेकी की तरफ जा सकता है, आसानी से निकल सकता है। पहला रास्ता ऊपर का था, शैतान भूल गया। यानी अल्लाह की रहमत का दरवाजा, दुआ का दरवाजा, इस्तगफार का दरवाजा, वो दरवाजा जिससे निकलने वाला कभी शैतान के काबू में आ ही नहीं सकता। जिसने अपनी जुबान से या अल्लाह मुझे माफ कर दे इतना कह दिया, जिसने अपनी जुबान से या अल्लाह मुझे माफ कर दे इतना कह दिया, वो शैतान के शिकंजे से आजाद हो गया। शैतान चाहता है कि इंसान ये दरवाजा कभी ना देखे। कौन सा? ऊपर वाला दरवाजा कभी ना देखे। वो इंसान को गफलत में रखता है। कौन? शैतान गफलत में रखता है। इसे ये यकीन दिलाता है कि अब तुम्हारी माफी बिल्कुल भी मुमकिन नहीं, तुम बहुत आगे जा चुके हो, तुम्हारा अब कोई रास्ता नहीं बचा। जबकि अल्लाह कहता है, मेरे बंदे, अगर तेरे गुनाह आसमान तक भी पहुंच जाएं और तू सच्चे दिल से तौबा कर ले तो मैं सब कुछ माफ कर दूंगा। मगर शैतान यही चाहता है कि इंसान अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाए। वो चाहता है कि इंसान अपनी बख्शिश के दरवाजे खुद ही बंद कर ले। वो चाहता है कि इंसान रोए ना, खशियत इलाही में गिड़गिड़ाए ना, अल्लाह के हुजूर झुके नहीं। क्योंकि शैतान जानता है कि अगर इंसान ने एक बार भी दिल से अल्लाह को पुकार लिया तो अल्लाह इंसान को आजाद कर देगा। अगर इंसान ने एक बार भी सच्चे दिल से अल्लाह को पुकार लिया तो इंसान बच जाएगा और अल्लाह की पनाह में आ जाएगा, और फिर शैतान की तमाम चालें नाकाम हो जाएंगी। पहला रास्ता तो ऊपर वाला हो गया, अब दूसरा रास्ता नीचे का था, यानी सजदे का रास्ता। शैतान ने इंसान को चारों तरफ से घेरने का दावा किया, मगर वो नीचे झुकने वाले को काबू ना कर सका। जो बंदा सच्चे दिल से अल्लाह के सामने झुक जाता है, सजदा करता है, जो अपना माथा 4 इंच की पेशानी अल्लाह के हुजूर टेक देता है ना, जो अपनी पेशानी जमीन पर रखकर रोता है, गिड़गिड़ाता है, जो सजदे में अल्लाह से मांग लेता है ना, अल्लाह से मांगता है ना, वो शैतान के शिकंजे से हमेशा के लिए निकल जाता है। क्योंकि शैतान खुद इसी सजदे की वजह से मरदूद हुआ था। वो एक सजदा न कर सका और हमेशा के लिए भटका गया, हमेशा के लिए लानत का तोप इसके गले में डाला गया। और जो सजदा कर लेता है वो अल्लाह की रहमत में हमेशा के लिए दाखिल हो जाता है। यही वजह है कि शैतान इंसान को सजदे से रोकता है, इसे नमाज में गफलत दिलाता है। क्यों? जब मैंने नहीं पढ़ी, शैतान कहता है जब मैंने सजदा नहीं किया तो फिर इंसान को क्यों करने दूं? तो उसके दिल में वसवसे डालता है, उसके जहन में हजारों ख्यालात लाकर उसे सजदे से उठने पर मजबूर कर देता है, सजदा ना करने पर मजबूर कर देता है। क्योंकि वो जानता है कि अगर इंसान ने एक बार भी सच्चे दिल से सजदा कर लिया तो वो अल्लाह के करीब हो जाएगा और शैतान की जाल से निकल जाएगा। ऐ मेरी कौम के नौजवानों, अगर तुम चाहते हो कि शैतान तुम्हें काबू ना कर सके, अगर तुम चाहते हो कि शैतान तुम्हें चारों तरफ से ना जकड़े, अगर तुम चाहते हो कि उसका वार तुम पर ना चले, शैतान का वार तुम पर ना चले, तो इन 2 रास्तों को थाम लो, एक ऊपर वाला रास्ता और एक नीचे वाला रास्ता। इन 2 रास्तों को थाम लो, अपने रब को पुकारो, दुआ मांगो, इस्तगफार करो, तौबा करो और सजदे में गिरकर रो लो। क्योंकि शैतान सिर्फ उन पर कामयाब होता है जो अल्लाह की रहमत को भूल जाते हैं, उन पर कामयाब नहीं होता जो नमाज पढ़ते हैं, सजदे करते हैं, इस्तगफार करते हैं। शैतान का वार इन पर कामयाब नहीं होता जो सजदा छोड़ देते हैं,
جو دعا کو ترک کر دیتے ہیں، جو استغفار کو معمولی سمجھتے ہیں، ان پر شیطان کا وار کامیاب ہو جاتا ہے۔ شیطان کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ تم اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاؤ، ہمیشہ کے لیے مایوس ہو جاؤ۔ شیطان کی سب سے بڑی خواہش بھی یہی ہے۔ اور آج اللہ ماشاء اللہ ہر کسی کی بات تو نہیں کر رہا، 100 میں سے 50% لوگ مایوس ہوئے بیٹھے ہیں، لیکن جو اللہ سے جڑ گیا، جو مایوس نہیں ہوا، جو سجدے میں گر گیا، جو دعا میں گڑ گڑا لیا، وہ شیطان سے بچ گیا۔ تمہارے پاس وقت ہے، ابھی بھی پلٹ آؤ، ورنہ ایک دن آنکھ کھلے گی، ایک دن آنکھ کھلے گی اور وقت ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں شیطان کی تمام چالوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔